بات دیتا ہوں، الحمدللہ اللہ آپ کو ایمان دے، قبر تک ایمان دے. میں ہمیشہ دوستوں کو کہتا ہوں کہ اللہ ایمان دے مگر قبر تک، تو انشاءاللہ یہی جستجو ہے. یہ سیاسی موقع تو نہیں، مگر سیاستدان اگر سیاست کی بات نہ کرے تو اور کیا بات کرے. تو آج کل بڑے چرچے مشہور ہو رہے ہیں، بہت سے دوست بھول رہے ہیں تکلیف میں کہ تکلیفوں میں بھی ملک ہوتا ہے. پہلے ملک ہے، دھرتی ہے، اپنی قبر جہاں ہے وہ ہے، اس کے ساتھ بات پاور ہے. ان کو پاور کا اتنا شوق ہے، اتنے پاگل ہو چکے ہیں پاور میں کہ یہ اپنی دھرتی سے بھی وفا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. 20 سال، 25 سال، 30 سال تو یہ اسی اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ رہے ہیں. چھانگا مانگا کا گیم ان سے شروع ہوتا ہے، زیاولگ کا گیم ان سے شروع ہوتا ہے. ہاں، آئیں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن میں ہم تیار ہیں، مگر شروع کریں گے زیاولگ کے ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت سے. جو ہم نے پہلے بھی ایک سپریم کورٹ میں بھیجا ہوا ہے ریفرنس بھٹو صاحب کا، وہ وہاں پینڈنگ پڑا ہے. میں آج بھی سپریم کورٹ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس کو اٹھائیں، اس کو دیکھیں اور اس کے اندر آپ انصاف کریں. میں کسی کی سزا نہیں چاہ رہا، اس میں سے کوئی کیریکٹر ایسا نہیں ہے جو آج زندہ ہو سوائے پلینٹف کے. جو پلینٹف تھا اس میں، جس نے درخواست داخل کی تھی، جس نے ایف آئی آر داخل کی تھی. تو ہسٹری میں، تاریخ میں اکثر ہوا ہے کہ قوموں نے معافیا مانگی ہے، قوموں نے اپنے فیصلے دہرائے ہیں. امریکہ نے جاپان پہ نیوکلیئر بم پھینکا، مگر دوبارہ ایک دوسرے کے ساتھ معافی مانگ کے، دوستی کر کے اور ایک اکنامیکل جائنٹ بن گیا جاپان. اسی طرح اگر ہمارے بھی کوئی گناہ ہیں یا کوئی مسئلے ہیں، کوئی ایشوز ہیں، تو ہم بیٹھ کے آپس میں بھی بات کر سکتے ہیں، مگر بات ہونی چاہیے صحیح باتوں پہ. یہ کہنا کہ کسی کو کیا مل گیا، کیا ہو گیا، پہلے تو آپ اپنی دکان کا بتائیں نا کہ آپ کی دکان کہاں سے آئی ہے. آپ جب پاکستان آئے تھے تو آپ کیا لے کے آئے تھے؟ اس دھرتی پہ جب آپ کے بزرگ آئے تھے وہ کیا لے کے آئے تھے، اور آج آپ کہاں ہیں؟ یہ ساری چیزیں حساب میں آئیں گی. پھر تو مجھے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن پہ، مگر اس کا پورا بارڈر اسپیکٹرم ہونا چاہیے. اور اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے سزائیں دلوانی ہیں لوگوں کو، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو اپنی، ان نے جو غلطیاں کی ہیں وہ ان کو یاد دلوا کے ان کو معاف کرنا ہے. تو بہت سی چیزیں ہیں، بڑے موقع ملیں گے. آج آپ کا پہلا روزہ ہے، میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لینے چاہتا. روزے میں روزہ بھی لگا ہوا ہے، پیاس بھی لگی ہوئی ہے. اور اگلا سیاست کی بات کریں تو ویسے اپنا دل ہی نہیں خوش ہو رہا، اپنا موڈ ہی ٹھیک نہیں ہے. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جیے بھٹو.